अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि अर्तुल गुंदोज को आरिस की कैद से छुड़ा कर वापस ले आया था। इस किस्त के आगाज में अर्तुल ने कुछ खास आदमियों को अपने खेमे में बुलाया हुआ था। अर्तुल कहता है, जंग का वक्त आ गया है। आज शाम को मैं हल्दी बाजार में तुर्क सरदारों का एक जिरगा मुनक्कद करूंगा और उन्हें कहूंगा कि जंग के लिए तैयार हो जाएं। मैं उन्हें कुछ जिम्मेदारियां भी दूंगा। जावेदार कबीले की तरफ भी एक कासिद भेजकर तुर्गत, असलहान और बहादुर को भी आने की दावत दें। फिर अर्तुल बामसी को कहता है, कल तुम मेरे कमांडर के तौर पर आरिस से मिलने जाओगे। हमारी रवैयात हैं कि हमले से पहले एक बार उन्हें हथियार डालने का मौका दिया जाए। फिर अर्तुल अपने खास सिपाहियों की जिम्मेदारियां लगाता है कि वो किले के किसी आदमी को बाहर ना आने दें और ना ही किसी को अंदर जाने दें। फिर अर्तुल कहता है, मेरे ख्याल में सामसा और दूसरे सिपाहियों की सजा अब काफ़ी हो चुकी है। बामसी कहता है, हाँ सरदार, वो बहुत शर्मिंदा है कि वो गुंदोज की अगवा को रोक नहीं सका। आखिर में अर्तुल हकीम अर्तुल को एक खत देता है और उसे सुल्तान अलाउद्दीन की तरफ भेजने को कहता है और कहता है, इस खत में मैंने लिखा है कि हम किले को फतह करने का इरादा रखते हैं। फिर सब लोग किला फतह करने के लिए अर्तुल को नेक ख्वाहिशात देते हैं। दूसरी तरफ कारा जैसर में आरिस ने अपने कुछ कमांडरों के गले में रस्सियां डालकर खड़ा किया हुआ था। फिर वो कहता है, कैसे सिर्फ एक आदमी किले में घुसने में कामयाब हो गया और उस बच्चे को निकाल कर ले गया। आप लोग एक बच्चे की हिफाजत नहीं कर सके। मेरे इन नाअहल कमांडरों की सजा इन बहादुर सिपाहियों को मिली है। फिर आरिस बारी बारी उन कमांडरों को फांसी देकर मार देता है। आखिर में वो कहता है, आज के दिन से तुर्कों के साथ हमारी जंग शुरू हो चुकी है। किले के सारे दरवाजे बंद कर दो। कोस्तास, तुम जंग के लिए कौंसल का इंतजाम करो और तीतन, तुम मेरे साथ आओ। फिर वो अंदर की तरफ चल पड़ते हैं। अर्सिस भी वहीं खड़ा ये सब कुछ देख रहा था। काई कबीले में गुंदोज अपने छोटे भाई से बातें कर रहा था और उसे कहता है, मैंने दुश्मन की आंख अंधी कर दी है। यह सुनकर हाइमा खातून उसे पूछती हैं, तुमने अभी क्या कहा गुंदोज? गुंदोज कहता है, उन्होंने मुझसे तलवार ले ली थी और मैंने एक पत्थर छुपा लिया था। जब बारिश मेरे करीब आया तो मैंने उसकी आंख में पत्थर मार दिया। यह सुनकर हाइमा खातून और अलीमा सुल्तान बहुत खुश हो जाती हैं और गुंदोज की बहादुरी की तारीफें करती हैं। कारा जैसर में आरिस ने अपने कमांडरों को इकट्ठा किया हुआ था और उन्हें कहता है, अर्तुल लाजमी हमें किले में मैसूर करने की कोशिश करेगा और किले के दरवाजों पर नजर रखेगा, लेकिन वो सुल्तान से फौज नहीं तलब कर सकता क्योंकि सुल्तान की फौज मंगोलों के साथ मसरूफ है। कोस्तास कहता है, और ये उसकी तबाही का सबब बनेगा। आरिस कहता है, बहादुर अर्तुल के साथ खिलाफ है और वो अहमक इंतकाम लेने के लिए कुछ भी कर सकता है। अगर हमने उसे इस्तेमाल ना किया तो हम अपने मुल्क के साथ गद्दारी करेंगे। तीतन कहता है, मैं उसे बात करने जाऊंगा, लेकिन मैं किले से बाहर कैसे निकलूंगा जब तुर्कों की नज़र किले के दरवाजों पर होगी। आरिस कहता है, किले में एक खुफिया रास्ता मौजूद है, हत्ता कि इसमें से आप घोड़े भी गुजार सकते हैं। जब अर्तुल समझ रहा होगा कि उसने हमें किले में बंद कर दिया है तो हम अचानक उस पर हमला कर देंगे जब उसे इसकी बिल्कुल तवक्को नहीं होगी। काई कबीले में अर्तुल सामसा और दूसरे सिपाहियों को अपने खेमे में बुलाता है जिन्हें उसने सजा दी थी। अर्तुल कहता है, एक आदमी के लिए जिम्मेदारी ही सब कुछ होती है। अगर वो अपने दिल से ये जिम्मेदारी नहीं निभाता तो वो खुद को और अपने कबीले को खतरे में डाल देता है। मैं चाहता हूँ कि आप लोग इसकी अहमियत को समझो। सामसा कहता है, आप सही कह रहे हैं सरदार, हम अपने ही कबीले में गाफिल हो गए थे। इस हादसे से हमें अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो गया है। अर्तुल कहता है, अब बामसी आपको आपके हथियार वापस कर देगा। यह सुनकर सामसा और बाकी सिपाही खुश हो जाते हैं। सामसा कहता है, क्या आपने हमें माफ़ कर दिया है सरदार? अर्तुल कहता है, हाँ, तुम लोगों की सजा मुकम्मल हो गई है। अभी हम कारा जैसर किला फतह करने की तैयारियां कर रहे हैं। सब सिपाही कहते हैं, अल्लाह आप पर रहमत करे सरदार। फिर वो सब वहां से चले जाते हैं। जावेदार कबीले में तुर्गत बहुत परेशान था। असलान कहती है, आपको कुछ हराम करना चाहिए तुर्गत, आप कल से नहीं सोए। तुर्गत कहता है, मैं अर्तुल साहब और गुंदुज के लिए परेशान हूँ। जब तक कोई अच्छी खबर नहीं आ जाती तब तक मुझ पर नींद हराम है। इतने में एक सिपाही अंदर आकर कहता है, काई कबीले से एक कासिद आया है। तुर्गत कहता है, उसे अंदर भेजो। अंदर आकर वो कासिद बताता है कि अर्तुल साहब गुंदुज को आरिस के शिकंजे से छुड़ाकर सही सलामत वापस ले आए हैं और आज शाम हल्दी बाजार में वो तुर्क सरदारों का एक जिरगा मुनक्कद करने वाले हैं। उसमें वो आपको और बहादुर साहब को भी बुलाना चाहते हैं। तुर्गत खुश हो जाता है और कहता है, ठीक है, अर्तुल साहब को मेरी नेक ख्वाहिशात देना। उसके जाने के बाद असलान पूछती है, अर्तुल साहब ने बहादुर को क्यों बुलाया है? तुर्गत कहता है, अर्तुल साहब चाहते हैं कि बहादुर मेरी गैर मौजूदगी का फ़ायदा न उठा सके। फिर तुर्गत अपने खास सिपाही ओज को बुलाकर कहता है, अपने सबसे ज़्यादा काबिल एतमाद सिपाहियों को कहो कि वो कबीले में गश्त करें
اور بہادر کو فوراً یہاں بلاؤ۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں ارطغرل اپنی والدہ اور علیمہ سلطان کو بتاتا ہے کہ جنگ کے دوران ہماری غیر موجودگی میں قبیلے کی سلامتی آپ کے ہاتھ میں ہوگی، آپ کو اپنے ہتھیار تیار رکھنے ہوں گے۔ آئمہ خاتون اور حلیمہ کہتی ہیں کہ انشاءاللہ ہم اپنی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے نبھائیں گے۔ دوسری طرف قلعہ جیسر میں ماریا زخمی حالت میں اپنے کمرے میں موجود تھی۔ ڈاکٹر نے اس کے زخم پر پٹی باندھی تھی۔ پھر ڈاکٹر ایک دوا دیتے ہوئے کہتا ہے اسے پی لیں، اس سے آپ کا زخم جلد ٹھیک ہو جائے گا اور درد بھی ختم ہو جائے گا۔ اتنے میں حارث وہاں پہنچ جاتا ہے اور ڈاکٹر کو باہر بھیج دیتا ہے۔ پھر وہ ماریا سے پوچھتا ہے کیسے ہوا یہ؟ ماریا کہتی ہے میں آپ کی امانت کی حفاظت نہیں کر سکی، میں نے تو اپنی جان بھی انہیں پیش کی تھی لیکن میں بچ گئی۔ حارث کہتا ہے وفادار اور بہادر ماریا، تم اپنے ذہن پر زیادہ زور مت ڈالو، یہ درد کی دوا پی کر جلد ٹھیک ہو جاؤ، پھر ہم مل کر ارطغرل کی بربادی دیکھیں گے۔ جبدار قبیلے میں بہادر مرکزی خیمے میں ترگت اور اسلحان کے پاس پہنچ جاتا ہے۔ ترگت اسے بیٹھنے کو کہتا ہے، بہادر کچھ حیران ہوتا ہے، پھر اسلحان بھی اسے بیٹھنے کو کہتی ہے تو وہ بیٹھ جاتا ہے۔ ترگت کہتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ ارطغرل صاحب اپنے بیٹے گندز کو صحیح سلامت حارث سے چھڑا کر واپس لے آئے ہیں۔ بہادر کہتا ہے یہ تو اچھی خبر ہے۔ پھر ترگت کہتا ہے لیکن اب ہر چیز پہلے کی طرح نہیں رہے گی، اب جنگ کا وقت ہے۔ ارطغرل صاحب نے آج شام حلی بازار میں جنگ کے لیے ترک سرداروں کا جرگہ بلایا ہے۔ بہادر کہتا ہے ارطغرل صاحب نے اچھا فیصلہ کیا ہے، حارث کی دھوکے بازی کے خلاف جنگ کرنا بنتا ہے۔ ترگت کہتا ہے ارطغرل صاحب نے آپ کو بھی آج شام کے جرگے میں بلایا ہے۔ بہادر کہتا ہے یہ میرے لیے شرف کی بات ہے کہ میں اپنی ریاست اور ارطغرل صاحب کے لیے لڑوں۔ یہ سن کر ترگت اور اسلحان مسکرانے لگتے ہیں۔ قلعہ جیسر میں حارث اپنے سپاہیوں کو تلوار بازی کی پریکٹس کرا رہا تھا اور کھڑا ہو کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ اتنے میں کمانڈر کوستاس آ کر کہتا ہے حضور، ارطغرل نے ایک پیغام بھیجا ہے، کل وہ اپنے ایک قاصد کو یہاں بھیج رہا ہے۔ حارث اسے جانے کا اشارہ کرتا ہے۔ پھر وہ تیتن کو کہتا ہے ارطغرل جنگ کی روایات پوری کرنا چاہتا ہے کہ حملے سے پہلے ہم ہتھیار ڈال دیں۔ تیتن پوچھتا ہے تو پھر آپ کوئی سمجھوتا کر لو گے؟ حارث کہتا ہے کبھی نہیں، ارطغرل قلعے کو فتح کرنے کے لیے سب کچھ کرے گا اور میں اسے روکنے کے لیے سب کچھ کروں گا۔ دوسری طرف بہادر کا بیٹا سنجار ایک غار میں موجود تھا۔ اتنے میں بہادر وہاں پہنچ جاتا ہے اور اس سے ملنے کے بعد کہتا ہے کیسے ہو تم، تمہارا زخم کیسا ہے؟ سنجار کہتا ہے میں ٹھیک ہوں بابا، مجھے معاف کر دیں، میں اسے قتل نہیں کر سکا۔ بہادر کہتا ہے پریشان نہ ہو بیٹا، اب ہم مل کر یہ کام کریں گے۔ ارطغرل آج شام حلی بازار میں جنگ کے لیے ترک سرداروں کا جرگہ بلا رہا ہے۔ وہ قلعہ جیسر قلعے پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ وہ مجھ سمیت سب ترک سرداروں کو ذمہ داریاں سونپے گا۔ سنجار پوچھتا ہے اس نے آپ کو کیوں بلایا ہے بابا؟ بہادر کہتا ہے ارطغرل نہیں چاہتا کہ جب ترگت جنگ پر چلا جائے تو میں پیچھے اکیلا رہ جاؤں۔ میں اسے یقین دلاؤں گا کہ میں اس کی اطاعت کر رہا ہوں۔ اسی دوران تم قبیلے پر حملہ کرنے کے لیے تیار رہنا اور میرے حکم کا انتظار کرنا۔ سنجار پوچھتا ہے ارطغرل کیسے یقین کرے گا کہ آپ نے اتنی آسانی سے اس کی اطاعت قبول کر لی؟ بہادر کہتا ہے میں اسے ایک ایسی چیز بتاؤں گا کہ وہ مجھ پر یقین کر لے گا۔ پھر بہادر اسے مل کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد شام کا وقت ہو جاتا ہے۔ ارطغرل حلی بازار میں پہنچ گیا تھا۔ اندر سب ترک سردار بھی آ چکے تھے۔ اتنے میں ارطغرل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور وہ سب کھڑے ہو کر اسے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ارطغرل بھی سب کو خوش آمدید کہتا ہے۔ پھر ارطغرل حاکم اعلیٰ والا لباس پہن لیتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے۔ پھر ارطغرل اللہ کے نام سے جرگے کا آغاز کرتا ہے۔ اسلحان کہتی ہے ہم سب سمجھ سکتے ہیں کہ آپ نے کیسے کافروں پر حملہ کر کے اپنے بیٹے کو بچایا ہوگا۔ یہ سن کر سب ترک سردار کہتے ہیں اللہ کا شکر ہے۔ ارطغرل کہتا ہے آپ سب کا شکریہ، لیکن مسئلہ صرف میرے بچے کا نہیں ہے۔ جب میں سلطان کے کہنے پر جنگ پر جا رہا تھا اس وقت بھی حارث نے میرے لیے جال بچھایا تھا۔ سب ترک سردار کہتے ہیں اس نے حاکم اعلیٰ کو قتل کرنے کی کوشش کی، لازمی اس کا سر اتار دینا چاہیے۔ ارطغرل کہتا ہے میری غیر موجودگی میں اس نے ڈاکوؤں کی مدد سے حلی بازار کی تجارت کو خراب کیا۔ جب تک ہم اس کا سر نہیں اتار دیتے تب تک ہمیں سکون حاصل نہیں ہوگا۔ میرے سپاہی قلعے کے دروازوں پر نظر رکھیں گے اور انہیں اندر محصور کر دیں گے، اور اس کام میں آپ کو بھی اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا۔ پھر بہادر کہتا ہے ارطغرل صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں۔ ارطغرل کہتا ہے بولو بہادر صاحب۔ بہادر کہتا ہے آپ سب جانتے ہیں کہ میں نے سلطان کے حکم پر بہت سے قلعے فتح کیے ہیں۔ قلعے کو فتح کرنے کے لیے محاصرہ کافی نہیں ہوگا، ہمیں ایک بہت بڑی منجنیق تیار کرنی ہوگی۔ یہ سن کر ارطغرل کچھ سوچنے لگتا ہے۔ دوسری طرف قلعہ جیسر میں کمانڈر کوستاس کہتا ہے اگر محاصرہ زیادہ دیر جاری رہا تو خوراک کی قلت کا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ حارث کہتا ہے یہ جنگ زیادہ دیر نہیں چلے گی کوستاس، میں اپنی پہلی ہی حرکت میں ترکوں کو ہرا دوں گا۔
اتنے میں ارشد ایک سونے کے سکوں والا صندوق اٹھائے ہوئے وہاں آ جاتا ہے اور حارث کے سامنے رکھ کر کہتا ہے، ترکوں کے خلاف جنگ میں اگر میں کچھ نہ کر سکوں تو یہ میرے دل پر ایک بوجھ ہوگا گورنر حارث، میں آپ کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ حارث خوش ہو جاتا ہے اور اسے بیٹھنے کو کہتا ہے۔ ارشد کہتا ہے، یہ میں نکایا سے لایا تھا تاکہ ضرورت پڑنے پر استعمال کر سکوں، میرے خیال میں آج کا دن اسی ضرورت کا ہے۔ حارث کہتا ہے، ہمارا ملک آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولے گا نیکو، آپ کی مدد سے ترکوں کے خلاف جنگ کرنا اور بھی آسان ہو جائے گا۔ پھر حارث کمانڈر کوستاس کو کہتا ہے، اس سونے کو تجوری میں لے جاؤ۔ کوستاس اسے اٹھا کر وہاں سے لے جاتا ہے۔ حارث تیتن کو کہتا ہے، تم جانتے ہو کہ تمہیں کیا کرنا ہے، خدا تمہاری حفاظت کرے۔ پھر تیتن بھی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ارشد کہتا ہے، حضور اگر آپ اجازت دیں تو میں کمانڈر کوستاس کے پیچھے جا کر تجوری دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ میں دیکھ سکوں کہ ہمارے پاس کتنا سونا ہے اور یہ کتنی دیر کے لیے کافی ہوگا۔ حارث کہتا ہے، کیوں نہیں نیکو، آپ سے میں تمہیں سونے کا انچارج بنانا چاہتا ہوں۔ پھر نیکو اٹھ کر وہاں سے چلا جاتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔